بس وہی شیر اور یہ آئلی آئے گی ٹھیک ہے اٹھو یار جلدی بس کل ہی سنا دیں ہاں پلیز تھنک اٹ مائی برادر ہاؤ یو انٹینڈ ٹو بلیم ہم کسی بندے نے انگلش نہیں آتی تو کامران کا قصور نہیں ہے پلیز تھنک اٹ مائی برادر ہاؤ یو انٹینڈ ٹو بلیم پلیز تھنک اٹ مائی برادر ہاؤ یو انٹینڈ ٹو بلیم شیر پورا دعا تھوڑے واسطے پڑھ دینا جو محمد کی حفاظت رات